اسامہ تو وہ کھڑا ہوا ہے, زیفہ بھی وہ ہے. یہاں پر وہ لوگ آتے ہیں جو باہر سے آ رہے ہیں, انہیں ریسیو کرنے آتے ہیں اس سائڈ پہ. وہ شاید ادھر, ہاں وہ کھڑے ہیں, اسامہ تو وہ کھڑا ہوا ہے, زیفہ بھی وہ ہے. یہ ہے پیڑ تھوڑے آنے, چلو جانے دو. کون سا لگائے, انیزنگ لگا دے کوئی, گھر چل نہیں رہا. میں کدھر گئے ہیں, ادھر ہو جاؤ, چلو بھائی پٹی لے کے آ جائے. چلو یہ دوسرا کہاں گھر میں, کہتے ہیں کہ یہ بند کر دیتے کہ جی آپ ادھر ہی کر, بورڈنگ پاس گفٹ دیتے ہیں نا, اس کے بعد اگر جب تک آپ ویٹنگ ایریا میں نہ گئے تب تک آپ آ سکتے ہو. بھائی اگر آپ ویٹنگ ایریا میں چلے جاتے ہیں نا, پھر تو بھی بلاگ میں آ گیا. آئے لوگ چل جا کے دیکھیں ہیں, ہم آپ انہوں نے باہر آنا ہے کہ نہیں, نہیں ہے باہر آئے پھر ہم چلے. اچھا ہے, کدھر ہیں, کدھر ہیں, کدھر ہیں, ڈھونڈو انہیں. یہ کھڑے ہیں, یہ ہیں جو چکے. کیا کروں, Thank you.
ادھر دیکھ Thank you.